السلام علیکم ناظرین، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم ریویو دینے جا رہے ہیں سلمان خان کا نیا فلم سکندر کے بارے میں۔ سکندر پہ آج ہم ریویو دیں گے۔ اس سے پہلے آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں۔ اور جتنے مسلم میرے ویورز مجھے دیکھ رہے ہیں دنیا کے کسی بھی علاقے سے، کسی بھی خطے سے، ان سب کو میری طرف سے عید الفطر بہت بہت مبارک ہو۔ اچھا ناظرین، اب آتے ہیں سلمان بھائی کے فلم سکندر کے بارے کچھ باتیں کریں گے کہ ایک ایسا فلم ہے، تو اس حوالے سے ویڈیو کو آپ آخر تک ضرور دیکھیے۔ ناظرین، رات کے 12 بجے فلم لیک ہونے پر جتنی حیرت ہوئی اس سے زیادہ دھچکا تب لگا جب میں نے فلم دیکھی۔ ایک اے آر مرگوداس جیسے ڈائریکٹر سے کم از کم ایک ٹھوس اسکرپٹ کی امید تھی، مگر سکندر ایک ایسی فلم نکلی جو شاید 2010 میں بھی ایوریج سمجھی جاتی۔ اچھا، حیرت اس بات پر ہے کہ آج کے جدید سینما میں جہاں ناظرین معیاری مواد کے عادی ہو چکے ہیں، ایسی سطحی کہانی بنانے کا آخر مقصد کیا تھا یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے۔ ہاں ناظرین، اگر کہانی اور اسکرین پلے کی ہم بات کریں تو فلم کی کہانی میں نہ کوئی نیا پن ہے اور نہ ہی کوئی ایسا موڑ جو آپ کو چونکا سکے۔ اچھا، پہلا ہاف جو اتنا پریڈکٹیبل اور سست ہے کہ اگر آدھے گھنٹے کے لیے نیند لے لیں تب بھی کچھ خاص آپ مس نہیں کریں گے۔ سکندر کو دیکھتے ہوئے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے آپ ایک دہائی پرانی فلم دیکھ رہے ہیں جس میں کہانی اور کرداروں کی کوئی گہرائی موجود نہیں ہے۔ سلمان خان کے کچھ مداح شاید اب بھی ان سے مسلمانی کی بنیاد پر امیدیں لگائے بیٹھے ہیں کہ وہ 1000 کروڑ کمائیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ اب جونیئر این ٹی آر جیسے اسٹار کا بھی مقابلہ نہیں کر سکے۔ اچھا، جونیئر این ٹی آر نے بھی ایک اوسط درجے کی فلم دیوارہ سے صرف انڈیا میں 290 کروڑ کمائے تھے۔ سلمان کو اس وقت سب سے زیادہ نقصان ان کے وہ فینس پہنچا رہے ہیں جو ہر تنقید کو دشمنی سمجھتے ہیں۔ کسی بھی اداکار کی بہتری کے لیے ضروری ہے کہ اس کی خامیوں کی نشاندہی کی جائے، لیکن یہاں معاملہ مکمل الٹا ہے۔ اگر کوئی سوچ رہا ہو کہ یہ محض ایک ماس انٹرٹینمنٹ ہے اور اسے کمرشل سینما کے حساب سے دیکھنا چاہیے، تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا گا کہ سکندر اس معیار پر بھی پورا نہیں اترتی۔ ایک اچھی کمرشل فلم میں کم از کم تفریح، کچھ دلچسپ لمحات اور ایک یادگار ویلن ہوتا ہے، لیکن یہاں ایسے بھی کچھ نہیں ہے۔ اچھا، البتہ کچھ اچھے پہلو اس مووی کے ہیں، میں وہ آپ سے شیئر کروں گی۔ فلم میں کچھ اچھے پہلو بھی ہیں، مثال کے طور پر کاجل اگروال نہایت خوبصورت لگتی ہے اور یہی فلم کا سب سے پلس پوائنٹ ہے۔ افسوس یار، اگر آپ سلمان خان کے ڈائی ہارڈز فین ہیں تو شاید یہ فلم آپ کو کسی حد تک انٹرٹین کر دے، ورنہ عام ناظرین کے لیے سکندر ایک فرسودہ تجربہ ثابت ہوگی۔ ریٹنگ کی بات کی جائے تو 5 اسٹارز بنتے ہیں، وہ بھی صرف کاجل اگروال کے حسن کی بدولت، اور اس میں کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا واقعی سکندر اس صدی کی سب سے بے جان فلم ہے؟ تو کمنٹ باکس میں آپ اپنے آراء اور رائے ہمارے ساتھ شیئر کیجئے۔ تو ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک مجھے فدائے من کو دیجیے اجازت، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔